ہائے مسلم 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 مار گئے جو مسلم ایک اس وطن سے دور ایک گیا ہے کاٹ کے سر کو وطن سے دور اور جس میں نازنین ہے غسلو کفن سے دور مسئلہ ہے ظالموں نے گلے تر چمن سے دور آندھی اٹھی ہے ظلم و جفا اور فساد کی اے ابتدا یہ کرب و بلا کے جہاد کی ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم مسلم پہ اہل کوفہ نے اس طرح جفا بیعت جنہوں نے کی تھی وہی دے گئے دغا اس شہر اجنبی میں نہ اپنا کوئی رہا گلیوں میں پھر رہا تھا مسافر تھکا ہوا نیزے غم و علم کے گلے جیب میں گڑ گئے بچے جو ساتھ لائے تھے وہ بھی بچھڑ گئے ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم بچوں کا تھا فراق پدر میں ادھر یہ حال غربت کا بے کسی کا جو آتا انہیں خیال روتے تھے پھوٹ پھوٹ کے مسلم کے نونہال کہتے تھے سر کو پیٹ کے دونوں خوش خصال اماں کے پاس لوٹ کے اب ہم نہ جائیں گے ہو کر شہید اب یہی بستی بسائیں گے ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم قید کر لیے گئے وہ دونوں ذی وقار ظالم تماچے مارتا کے بار بار مشکور نام شخص کو آیا جو دوست دار ایک روز اس سے کہنے لگے ہوتے اشک بار مشکور ہم محمد عربی کی آل ہیں ہوتے علی کے حضرت مسلم کے لال ہیں ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم سن کے ان کے قدموں پا مشکور گر گیا بولا مجھے معاف کرو پہرے کبریا جانے نہ جانے مجھ سے بڑی ہو گئی خطا تم کون ہو میں جاننا پایا غضب ہوا دادا سے جا کے میری خطا بخشوائی ہے دروازہ کھول دیتا ہوں اب گھر کو جائیے ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم ہائے مسلم
کہتے اس نے بچوں کو آزاد کر دیا، پھرتے رہے وہ کوفے کی گلیوں میں جا بجا، لیکن اندھیری رات میں راستہ نہیں ملا، ہو کر تھکن سے چور وہ دونوں ہی محلقا، آگے قضا و قدر کے تسلیم ہو گئے، چوکھٹ پہ ایک ضعیف کی وہ آگے سو گئے، جب ضعیف نے کھولا صبح کے وقت، کہنے لگی وہ دیکھ کے بچوں کو نیک بخت، تم کون ہو کہاں گئے سب خوش و سرپرست، مسلم ہو یا کہ ہو کوئی گمراہ بت پرست، تم سنہ خوب رو ہو بڑے نازنین ہو، چہروں سے لگ رہا ہے مقام دس ترین ہو، بچوں سے پھر ضعیف نے پوچھا جو ان کا حال، کہنے لگے وہ مسلم ہیں بےکس کے ہم ہیں لال، رونے لگی وہ مومنا بچوں کا سن کے حال، اتنے میں آیا حال سے ملعون بدخصال، دل ہاشمی دلیروں کے سینوں میں تم گئے، دیکھا جو اس لائکہ تو بچے سہم گئے، آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم، کہنے لگا وہ دیکھ کے بچوں کو بدشیار، مسلم کے لال تو نہیں یہ دونوں زیوقار، ہو کر پکاری مومنا دل سوز دل فگار، ان بے قصوں کے واسطے تو کیوں ہے بے قرار، کہنے لگا میں کاٹ کے سر ان کے لاؤں گا، دربار ابن زیاد سے ان آم پاؤں گا، آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم، سر وہ بچوں کو لایا لب فرات، وہ ظلم تھا کہ کانپ گئی ساری کائنات، درد و الم سے چیخ اٹھی ہنسی حیات، بچوں کے مارتا تھا تماچے وہ بد صفات، روتے تھے گڑ گڑاتے تھے پر یاد کرتے تھے دادا علی کو، دونوں بہت یاد کرتے تھے، آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم، دشمن خدا نے عجب ظلم یہ کیا، تلوار لے کے پاس پڑے بھائی کے بڑھا،
دیکھا جو چھوٹے بھائی نے رو رو کے یہ کہا بھائی سے پہلے میرے گلے پر چھری چلا مجھ کو جو پہلے مارے گا رام پاؤں گا بابا کے پاس بھائی سے پہلے میں جاؤں گا آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم کیسے لکھوں کہ عرش بری کانپنے لگا حارث بڑے پسر کا گلا کاٹنے لگا تنہا سا جسم ٹکڑوں میں وہ بانٹنے لگا بھائی کے آگے بھائی کا سر کاٹنے لگا پھر ظلم یہ مزید کیا مارنے کے بعد دیکھا بدن کو پانی میں سر کاٹنے کے بعد آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم آئے مسلم کیسے بیان کروں میں علمدار کم نصیب جب تک نہ آیا بھائی بڑے بھائی کے قریب آب رواں پہ تہرا رہا کشتہ غریب بھائی کی بے کسی پہ وہ روتا تھا بد نصیب چھوٹا پسر بھی تب دہشم چیر ہو گیا